يا الله يا الله هيني الله يا الله يا الله يا الله وها الله يا الله يا الله يا الله وها الله يا الله وہاں رحمتی برستی ہے جہاں اللہ ہی اللہ ہے وہ شیریں نام ہے اللہ کا جب اس کو لیتے ہیں چپک جاتی ہے تالو سے زبان اللہ ہی اللہ ہے چپک جاتی ہے تالو سے زبان اللہ ہی اللہ ہے جب تیری شان کریمی پہ نظر جاتی ہے اے میرے اللہ جب تیری شان کریمی پہ نظر جاتی ہے زندگی کتنے مراحل سے گزر جاتی ہے زندگی کتنے مراحل سے گزر جاتی ہے اے طلب مجھ کو دیے جاتا ہے دینے والا ہاتھ اٹھتے بھی نہیں جھولی میری بھر جاتی ہاتھ اٹھتے بھی نہیں جھولی میری بھر جاتی ہے سجود شرط ہے اظہار بندگی کے لیے سجود شرط ہے اظہار بندگی کے لیے اور درود شرط ہے ذکر نبی محمدی کے لیے درود شرط ہے ذکر محمدی کے لیے درود پہلے پڑھو پھر نبی کا ذکر کرو صدا نور نبی میں اسی کا ذکر کرو اسی طرح تو ہے ترتیب پہلے کلمے کی خدا کے بعد خدا کے نبی کا ذکر کرو خدا کے بعد خدا کے نبی کا ذکر کرو آدم سے لائی ہے ارے آدم سے لائی ہے ہستی میں آرزوِ رسول میں آر تو میرا سون آتا ہے
Thank you.